बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रोज़मर्रा ज़िंदगी के अहम तरीन 100 सवालात और उनके जवाबात मुलाहिज़ा फरमाइए। सवाल, क्या अज़ान के दौरान बात करना जायज़ है? जवाब, अज़ान के दौरान बात करना मकरूह है, खामोशी से सुनना अफजल है। सवाल, वॉशरूम में सवाल का जवाब देना कैसा है? जवाब, मना है, दिल में जवाब दिया जा सकता है। सवाल, किचन में ऊंची आवाज़ से कुरान सुनना कैसा है? जवाब, बेहतर है अदब के साथ सुना जाए, शोर में ना सुने। कुरान मजीद खाना बनाते वक्त सुनना कैसा है? अगर तवज्जो ना हो तो नहीं सुनना चाहिए। लॉन में नमाज पढ़ना जायज़ है, अगर जगह पाक हो तो जायज़ है। दरख्त के नीचे नमाज पढ़ना कैसा है? जायज़ है, बशर्ते कि सजदे की जगह साफ़ हो। स्कूल में नमाज कज़ा हो जाए तो क्या करें? बाद में फ़ौरन कज़ा पढ़ें। हाफिज़ कुरान को ट्यूशन पढ़ाने पर पैसे लेना कैसा है? जायज़ है, क्योंकि मेहनत और वक्त का मुआवजा है। कारोबार में झूठ बोलना हराम और गुनाह कबीरा है। घरेलू मुलाजिम पर जुल्म करना हराम और नाफरमानी है। बीवी को बिला वजह ताना देना नाजायज़ और गुनाह है। नापाक कपड़ों में कुरान पढ़ना जायज़ नहीं, पाक होना ज़रूरी है। वज़ू के बगैर हदीस पढ़ना जायज़ है, मगर बेहतर है कि वज़ू के साथ पढ़ा जाए। स्कूल के बच्चों को मारना नरमी से तरबियत बेहतर है, जुल्म जायज़ नहीं। बच्चों को दीनी तालीम ना देना वालिदैन पर फर्ज है, गफलत गुनाह है। माँ बाप की नाफरमानी गुनाह कबीरा है। फ्रिज में शराब रखना हराम है। खरीदना बेचना शराब को रखना सब नाजायज है। गैर मुहर्रम से बातचीत करना जरूरत के अलावा नाजायज है। दाढ़ी मुंडवाना कैसा है? हराम है, दाढ़ी रखना वाजिब है। बीवी को नमाज से रोकना जवाब, सख्त गुनाह है, शोहर को रोकने का कोई हक नहीं। सवाल, झाड़ू देने के बाद वज़ू करना जायज़ है, झाड़ू नजासत नहीं, वज़ू करने की ज़रूरत नहीं। खाने के बाद हाथ धोना जी हाँ सुन्नत है। बीवी के साथ हुस्न सलूक सुन्नत नबवी है और सवाब है। कर्ज वापस ना करना जुल्म और गुनाह है। जुमे के दिन गुस्ल करना सुन्नत मुक़द्दा है। मोबाइल पर कुरान रखना जायज़ है, अदब मलवज़ रखें। दुकान पर अज़ान होते वक्त काम जारी रखना जवाब, अज़ान के वक्त काम रुकना अफजल है। सवाल, किचन में गाने सुनना जवाब, नाजायज़ है, दिल सख्त करता है। सवाल, वक्त पर ज़कात ना देना जवाब, गुनाह है, माल पाक नहीं होता है। सवाल, बारिश के पानी से वज़ू करना जवाब, बारिश का पानी जायज़ और पाक है। सवाल, लॉन में पानी को ज़ाया करना असराफ है और नाजायज़ है। सवाल, बच्चे के कान में अज़ान देना जवाब, सुन्नत है। सवाल, शोहर का बीवी पर खर्च ना करना जवाब, गुनाह है, नफ़का वाजिब है। सवाल, घर में तस्वीर लटकाना जवाब, नाजायज़ है, फरिश्ते नहीं आते हैं। सवाल, सोने की चेन मर्द के लिए हराम है। पालतू कुत्ता रखना जवाब, सिर्फ ज़रूरत के लिए जायज़ है। सवाल, बीवी का सास पर जुल्म करना जवाब, गुनाह है, हुस्न सलूक वाजिब है। सवाल, टूटी हुई टूटी से वज़ू करना जवाब, अगर पानी पाक है तो जायज़ है। सवाल, दीनी कुतब बैतुल खला में ले जाना जवाब, नाजायज़ है, अदब के ख़िलाफ़ है। सवाल, गुस्ल में साबुन का इस्तेमाल करना जवाब, जायज़ है, तहारत के लिए बेहतर है। सवाल, रोज़े की हालत में खुशबू लगाना जवाब, जायज़ है। सवाल, रोज़े में टूथपेस्ट करना जवाब, बेहतर है सहरी में करें, दिन में मकरूह है। सवाल, कपड़े पर खून लगे तो अगर मिकदार ज़्यादा हो तो पाक करना लाजिम है। सवाल, मोबाइल पर नमाज कुरान ऐप से पढ़ना जायज़ है। बीवी के लिए जेवर खरीदना क्या बात से सवाब है? जवाब, जी हाँ, नीयत अच्छी हो तो सवाब है। झूठ बोलकर माल बेचना जवाब, हराम और लानती अमल है।
سوال گلی میں گندگی پھیلانا گناہ ہے. سوال خوشبو لگانا مسجد جانا؟ جواب سنت ہے. سوال جمعے کے دن درود کثرت سے پڑھنا؟ جواب سنت اور بہت فضیلت والا عمل ہے. سوال حلال کمائی سے گھر چلانا؟ جواب فرض ہے، حرام سے بچنا لازم ہے. سوال نکاح کب فرض ہوتا ہے؟ جواب جب گناہ میں پڑنے کا اندیشہ ہو تو فرض ہے. سوال ولی کے بغیر نکاح جائز ہے؟ جواب عورت کے لیے بغیر ولی کے نکاح ناجائز ہے. سوال خفیہ نکاح کرنا کیسا ہے؟ جواب جائز ہے مگر مکروہ ہے. سوال دو گواہ کے بغیر نکاح کرنا کیسا ہے؟ جواب نکاح درست نہیں ہوتا ہے. سوال نکاح خطبے کے بغیر ہو جائے گا؟ جواب درست ہے مگر خطبہ سنت ہے. سوال نکاح کے لیے لڑکی کی رضامندی؟ جواب ضروری ہے، زبردستی نکاح باطل ہے. سوال بارات کا رواج اسلامی نہیں، اسراف اور دکھاوا ہے. سوال نکاح میں مہنگا جہیز دینا؟ جواب اسراف ہے، اسلام میں ممنوع ہے. سوال ولیمہ کرنا کیسا ہے؟ جواب سنت ہے، خوشی کا اظہار جائز ہے. سوال طلاق کے بعد رجوع کی صورت؟ جواب عدت کے اندر رجوع ممکن ہے. سوال بیوی کو نفقہ نہ دینا؟ جواب گناہ ہے، شوہر پر فرض ہے. سوال شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی کا گھر سے نکلنا ناجائز ہے، اجازت ضروری ہے. سوال عورت کا خود نکاح پڑھانا؟ جواب شرعاً درست نہیں ہے. سوال نکاح میں حق مہر کا کم یا زیادہ ہونا؟ جواب جتنا مناسب ہو، شریعت اجازت دیتی ہے. سوال دوسری شادی کی اجازت شوہر کو؟ جواب شریعتاً جائز ہے مگر عدل شرط ہے. سوال شوہر کا بیوی پر ہاتھ اٹھانا؟ جواب ظلم اور گناہ ہے، اصلاح کے لیے نرمی ضروری ہے. سوال رشتہ تلاش کرتے وقت دینداری دیکھنا سنت اور بہتر ہے، دنیاوی چیزیں ثانوی ہیں. سوال نکاح کے بعد بیوی کا مہر معاف کرنا؟ جواب جائز ہے. بچوں کی پیدائش سے متعلق سوالات. بچے کی پیدائش پر اذان دینا سنت ہے، دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت. عقیقہ کب کیا جائے؟ 7ویں دن، لڑکے کے لیے 2، لڑکی کے لیے 1 بکرا. سوال بچے کا نام کب رکھنا چاہیے؟ 7ویں دن، اچھا اور اسلامی نام رکھا جائے. غیر مسلموں کے نام رکھنا ناجائز ہے، اسلامی نام ہونا چاہیے. بچے کے بال اتارنا، سر منڈوانا سنت ہے، عقیقے کے دن کیا جائے. بچے کے کان چھدوانا لڑکی کے لیے جائز ہے، لڑکے کے لیے مکروہ ہے. بچے کو مسجد میں لے جانا اگر شور نہ کرے تو جائز ہے. ماں کا دودھ پلانا سنت اور بہت اجر والا عمل ہے. بچے کے لیے دعا کرنا سنت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو دعائیں دیتے تھے. پیدائش پر خوشی میں حرام کام کرنا ناجائز ہے، خوشی حلال طریقے سے منائی جائے. بچوں کی نگہداشت و تربیت سے متعلق سوالات. بچوں کو دینی تعلیم دینا فرض ہے، والدین پر لازم ہے. بچوں کو نماز کا حکم کب سے؟ 7 سال کی عمر سے حکم دیا جائے. بچوں کو مارنا کب جائز ہے؟ 10 سال کی عمر پر نماز نہ پڑھیں تو ہلکی مار جائز ہے. بچوں کے سامنے جھوٹ بولنا سخت گناہ اور غلط تربیت ہے. بچوں کو اسلامی اخلاق سکھانا والدین کی بنیادی ذمہ داری ہے. بچوں کو گانے سنانا ناجائز ہے، دل سیاہ کرتا ہے. بچوں کے موبائل پر نظر رکھنا لازم ہے کیونکہ فتنے کا زمانہ ہے. بچوں کے کھانے کا خیال رکھنا، حلال اور پاکیزہ کھانا دینا فرض ہے. بچوں کو ناپاک کپڑوں میں رکھنا گناہ ہے، پاکی سکھانا ضروری ہے. بچوں کی تربیت میں لاپرواہی گناہ ہے، قیامت میں سوال ہوگا. بچوں کو گندی ویڈیو سے بچانا والدین کا دینی فرض ہے. بچوں میں لڑائی ہو جائے تو نرمی اور انصاف سے ان کو سلجھائیں. بچوں کو خود غرض بنانا ناجائز ہے، ایثار سکھایا جائے. بچوں کے سامنے والدین کا جھگڑا غلط تربیت دیتا ہے، پرہیز کرنا لازم ہے. بچوں کو سلام سکھانا سنت ہے، بچپن سے بچوں کو سلام سکھایا جائے. بچوں کو باادب بنانا دین کا حصہ ہے، ادب دین کا دروازہ ہے. بچوں کو روزہ رکھوانا
طاقت ہو تو عادت ڈالنا بہتر ہے۔ بچوں کو اسلامی قصہ سنانا اچھی تربیت کا ذریعہ ہے۔ بچوں کو نماز کے لیے مارنا، صرف تنبیہ اور ہلکی مار، وہ بھی محبت کے ساتھ۔ بچوں کو دین سے دور رکھنا والدین کی بڑی کوتاہی ہے، سخت گناہ ہے۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو بہت معلوماتی لگی ہوگی۔ میرے ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔